السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. یار انسٹاگرام پہ مجھے دوستوں نے میسج کیے تھے بہت زیادہ کہ یہ یار عمیر بھائی، یہ وی بی این کا جو انٹرنیٹ آپ لوگ یوز کرتے ہیں فری والا 20 ریال کا اس طرح کچھ ہے، اس پہ ویڈیو بنا. میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ یار یہ فضول سا ٹاپک ہے، لیکن ابھی مجھے پتہ چلا کہ یہ جو آپ لوگ یہ چیز یوز کر رہے ہیں نا، یہ فری انٹرنیٹ اور یہ چیز ہے. سب سے پہلے میرے بھائی یہ ویڈیو آپ پورا دیکھ لیں، ویڈیو یہاں پورا نہیں ہوا تو آپ جا کے میرے انٹرنیٹ میں سوری میرے یوٹیوب چینل پر پورا ویڈیو دیکھیں، یہ آپ کے لیے ضروری ہے. دیکھیں میرے بھائی، سب سے پہلے تو یہ وی پی این اور یہ چیزیں آپ اپنے موبائل میں رکھتے ہیں تو آپ کے موبائل میں جو آپ کا پرسنل ڈیٹا ہے وہ جو ہے نا سیف نہیں ہوتا. کسی بھی ٹائم آپ کا ڈیٹا جو لیک ہو سکتا ہے، آپ کے جو جتنے بھی پرسنل ڈیٹا ہے موبائل میں وہ. دوسری بات یہ ہے کہ یہ چیز غیر قانونی ہے میرے بھائی، ٹھیک ہے. کسی بھی ٹائم آپ کا